अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ न भूलें। साफ सुथरा 6 मरले का डबल स्टोरी मकान जिसका टेरेस खूबसूरत फूलों पौधों से सजा हुआ था, खूबसूरत कुर्सियों और गमलों से सजा। ये घर जन्नत के ख्वाबों का घर था, छोटा सा, साफ सुथरा, पुरसकून। वो शुरू से ही रानिया चाची से बहुत मुतासिर थी। उनका घर, उनकी ड्रेसिंग, उनके खाने, गर्ज के हर चीज़ दूसरों से बहुत अलग, बहुत मुख्तलिफ होती थी। उस वक्त भी उनके घर को हैरत और हसरत के मिले जुले तासुरात से देख रही थी। जन्नत गांव से अपनी पढ़ाई जारी रखने शहर आई थी। छुट्टी का दिन दादा के घर गुजारती और बाकी दिन पढ़ाई के लिए रानिया चाची और इबाद चाचू के घर। रानिया चाची के 2 ही बच्चे थे। बड़ा बेटा मैट्रिक में था और छोटा 8वीं में। रानिया चाची खुद एक प्राइवेट कॉलेज में जॉब करती थी। पहले कभी कभार चाचू के साथ गांव उनके पास आती थी। तब उनके खूबसूरत कपड़े, जूते, ज्वेलरी और आंखों का काला चश्मा देखकर जन्नत को वो बहुत खूबसूरत लगती थी, सबसे अलग। जन्नत अक्सर सोचती थी कि चाची कितनी खुशकिस्मत है। जाते वक्त वो उसकी मुट्ठी में 500 या 1000 का नोट थमा जाती तो जन्नत की तो ईद ही हो जाती थी। बड़ी तेज औरत रानिया। शादी के साल बाद ही किचन अलग किया, 5 साल बाद अलग घर ले लिया। हमसे ना हो सकी ऐसी चालाकियां। दादा के घर मछली ताई हमेशा रानिया चाची का जिक्र ऐसे ही अल्फाज में करती थी। हमारा सब्र तो सारी जवानी खा गया, रानिया जैसी होशियारी ना आ सकी। हुमैरा चाची भी कुछ ऐसे ही अल्फाज इस्तेमाल करती। जन्नत सोच में पड़ जाती कि इतनी मुहज्जब और खुश इखलाक रानिया चाची क्या वाकई तेज तरार थी। तो फिर उनका साफ सुथरा, ठंडा और खुशबूदार घर बहुत बाबरकत महसूस होता था। क्यों? उस शाम रानिया किचन में आई तो चाची रात के खाने में मसरूफ थी। किचन में खुशबू फैली हुई थी। क्या बना रही हैं चाची? बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। कोफ्ते बना रही हूँ, साथ माश की दाल भी। उनके चेहरे पे वही मुस्कुराहट थी जो उनकी ज़ात का हिस्सा थी। अब बहुत मज़ेदार खाने बनाती हैं चाची, मुझे भी सिखा दे। वो कुर्सी घसीट के बैठ गई। ज़रूर सिखा दूंगी, लेकिन पहले तुम अपना एफए तो मुकम्मल कर लो। पढ़ाई बहुत ज़रूरी है बेटा, वो उसे मोहब्बत से समझाने लगी। पढ़ाई बहुत मुश्किल लगती है चाची। वहाँ गांव में स्कूल की टीचर को इंग्लिश नहीं आती थी तो वो इंग्लिश के पीरियड में बस 1-2 सबक ही पढ़ाती रहती थी। 8वीं तक ऐसे ही सिलसिला चलता रहा। मजाल है जो कोई भी लड़की इंग्लिश के इम्तिहान में पास हुई हो। जन्नत के बात करने के अंदाज में देहातीपन झलकता था। आप मुझे पढ़ा देंगी चाची? हाँ बेटा, ज़रूर, क्यों नहीं। तुम देखती हो कि शाम को मेरे पास 5-6 लड़कियां ट्यूशन लेने आती हैं। वो साथ साथ रायता भी बनाने लगी। जी मैंने देखा है, आप बहुत मेहनत करती हैं चाची, थकती नहीं हैं। जन्नत के मासूमाना सवाल पे वो हंस दी और हंसती ही चली गई, यूं जैसे अपने किसी दुख पे हंस रही हो। नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। उनके हाथों का ब्रेसलेट दमक रहा था। मखरूती उंगलियों में फंसी अंगूठियां बहुत खूबसूरत लग रही थी। आपको गोल्ड बहुत पसंद है ना चाची? मेरी अम्मा के पास भी है। ये बड़े बड़े झुमके, बड़ा सा हार। कहती हैं कि सारा शादी पे दूंगी तुम्हें, पर मुझे नहीं चाहिए। मुझे आपके गोल्ड जैसा गोल्ड लेना है, नाजुक और खूबसूरत। अब उसका ध्यान कहीं और था। रानिया ने चौंक कर अपनी कलाई की संप देखा। ऐसा गोल्ड? अरे नहीं नहीं, तुम अपनी अम्मा के जैसा गोल्ड ही लेना। और फिर से वो हंसने लगी। हंसते हंसते उनकी आंखों में पानी चमकने लगा। जन्नत को लगा चाची उसका मजाक उड़ा रही हैं। माँओं की बात माननी चाहिए बेटा, माँ का दिल नहीं तोड़ते, इसलिए कह रही हूँ। रानिया ने शायद उसके चेहरे के तासुरात भांप लिए थे, सो जवाब देना ज़रूरी समझा, तो वो भी मुस्कुरा दी। फिर उस रोज़ दादा के घर दादी का सालाना ख़त्म था। सब लोग जमा थे। चाचू इबाद भी थे। चाची और उनके दोनों बेटे काफ़ी देर बाद आए। शेफून के सूट में मलबूस, हल्के फुल्के जेवर के साथ
दमकती जिल्द वाली चाची बहुत ही हसीन लग रही थी। वो कोई बहुत गोरी चिट्टी खातून नहीं थी, लेकिन उनकी शख्सियत में एक खास कशिश थी। पता नहीं क्यों, लेकिन बहुत से लोगों में वो अलग ही नजर आती थी। दोनों बेटे भी संजीदा और तमीज़दार थे। मंझली ताई और छोटी चाची बढ़ चढ़ के हर काम कर रही थी, लेकिन जन्नत ने महसूस किया था कि रानिया चाची बस एक तरफ बैठ कर कुरान पाक की तलावत में मसरूफ थीं। ये है ना इबाद की बीवी, नौकरी करती है, सुना है कपड़े का कारोबार करती है और बड़ी बड़ी महंगी ट्यूशनें पढ़ाती है। मेरी भतीजी गई थी अंग्रेजी की ट्यूशन के लिए। ज़रा जो लिहाज किया हो कि ससुराली मोहल्लेदारी है, मुंह फाड़ के 4000 फीस मांग ली। वो बेचारी तो फीस सुन के ही वापस आ गई। मोहल्ले की खातून रानिया चाची के बारे में बातें कर रही थी, जो पास बैठी जन्नत के कानों में भी आ रही थी। अच्छा, लेकिन मैंने सुना है एक लड़की ट्यूशन में मुस्तहिक भी होती है, जो फीस नहीं देती उसे भी इतनी ही मेहनत और तवज्जो से पढ़ाती है ये। दूसरी खातून ने चची की तारीफ की। पता नहीं बहन, लेकिन जो भी है बड़ी तेज औरत है। क्या मियाँ को काबू में किया है इसने? सारों से लेके अलग बैठी हुई है। इसके नखरे और फैशन तो देखो जरा। दूसरी दोनों बेचारी सीधी साधी, देखो तो कैसे नौकरानियों की तरह काम कर रही हैं। वो खातून साथ साथ सालन में से बोटियां ढूंढ ढूंढ के अपनी प्लेट में डाल रही थी। देखो तो कैसे अंदर बाहर होके सबको खाना खिला रही हैं। सास की बरसी है, खत्म बाकायदगी से करवाती हैं। ससुर को संभाला हुआ है, सस्ता कपड़ा पहन लेती हैं। कोई नमूदो नुमाइश नहीं इनके घर, ना इन्होंने कभी घर से बाहर कदम निकाला है। उनकी बात सुनकर जन्नत की नजरें मंझली ताई और हुमैरा चाची की तरफ उठ गईं। मंझली ताई हमेशा से सस्ते और घटिया कपड़े पहनती थी और ऐसे कपड़ों का अंबार था उनके पास। दुपट्टा कानों के पीछे अड़ से बेचारी सी शक्ल बनाना उन्हीं का खासा था। और हुमैरा चाची 5 बच्चों के साथ बेडोल होते जिस्म और खुले बेहंगम कपड़ों के साथ हमेशा अपनी बेचारगी और सब्र के किस्से सुनाते हुए तिरछी नजरों से रानिया चाची को देखते हुए अपने मूड के हिसाब से चलने वाली खातून थी। वो बस ये चाहती थी कि हर कोई उनके साथ होने वाली ज्यादतियों और उनके सब्र के किस्से खामोशी से सुने। मैंने तो सुना है कि नंदों से भी कम कम ही बात करती है, जबकि बड़ी हुमैरा बड़ी घुल मिल जाने वाली है। तीनों नंदों से बहुत दोस्ती है उसकी। वो खातून मुसलसल बोटियां फड़का रही थी और साथ साथ गीबत भी जारी थी। जन्नत को उनकी बातें सुन के रानिया चाची खुद गर्ज लगने लगी। खाने के बाद इबाद चाची को घर छोड़ा। उनके ट्यूशन का टाइम हो रहा था। लड़के भी दोनों मोटरसाइकिल पे घर चले गए। इबाद चाचू दोबारा आ गए। सब मिलके बैठ गए। चाय का दौर चलने लगा। तंदूर से रोटियों का बिल आ गया। दादा बा, हमाद ताया और जैद चाचू ने बिल इबाद चाचू के सामने रख दिया। उन्होंने जेब से 1000 के कई नोट निकाल कर दादा बा को पकड़ा दिए। जन्नत का माथा ठनका। मोहल्ले की वो खवातीन तो कह रही थी कि ये सालाना खत्म हर साल मंझली ताई और चची हुमैरा करवाती हैं। मतलब इनके शुरू की कमाई से यहाँ आबाई घर में सालाना खत्म मुनक्किद किया जाता है। बस अब देख की पकवाई रह गई है, कल वो भी दे दूंगा। इबाद चाचू की बात सुनकर दादा बा के चेहरे पे मुस्कुराहट बिखर गई। मंझली ताई और चाची डब्बे भर भर के गोश्त का सालन अपने मैके और मोहल्ले के मनपसंद लोगों को भिजवाती रहीं और दाद बटोरती रहीं, जबकि रानिया चाची लोगों की नज़रों में बुरी की बुरी ही रहीं। क्या कर रही हैं चाची? अगले दिन की बात है, जब चाची टेरेस पे बैठी थीं तो जन्नत उनके पास आई। कुछ नहीं बेटा, ये कल 2-3 सूट कॉलेज की कॉलीग के हाथ सेल किए तो उसे बहुत पसंद आए। उसने मज़ीद 3 सूट ऑर्डर किए हैं, बस उनका हिसाब लगा रही हूँ। वो मोबाइल एक तरफ रख के सीधी हो बैठी। हाशिम और आसिम कहाँ हैं? खेलने गए हैं, आज छुट्टी थी ना अकेडमी से। वो हल्का सा मुस्कुराई। चाची, आप इतनी मेहनत क्यों करती हैं? वही उसके बेतुके सवाल। वो सीधी हो बैठी। मुझे आदत है बेटा, पहले तो मैं इससे भी ज़्यादा काम करती थी। घर के कामों के लिए कोई मेड नहीं रखी हुई थी। ये तो अब आकर 2-3 सालों से मैंने मेड रखी है। वो मुस्कुराते हुए बोली। आप इबाद चाचू से भी तो अपना खर्चा लेती होंगी ना? वही जो हर बीवी शोहर से लेती है महीने भर का। और वैसे भी चाचू का बिजनेस तो इतना अच्छा है। तो फिर बस मुझे लगता है कि आप थक जाती होंगी।
मैं मंजली ताई और हुमैरा चाची को देखती हूँ तो लगता है कि वो तो आराम कर रही हैं। सारी सारी दोपहर टीवी के ड्रामे देखती हैं, आराम करती हैं। हर शाम किसी ना किसी सहेली, रिश्तेदार या मोहल्लेदार के घर चक्कर लगाती हैं। फिर भी सब कहते हैं कि वो बहुत काम करती हैं। जन्नत की पूरी बात सुनकर वो हंसी नहीं बल्कि बिल्कुल खामोश हो गई। तो कुछ ऐसा है जन्नत कि कुछ लोगों के आराम के लिए किसी एक को बहुत काम करना पड़ता है बेटी। लोगों को लगता है कि मेरी ये मेहनत सिर्फ मेरी अपनी ज़ात के लिए है, लेकिन ये मेहनत, ये कुर्बानी किस किस की ज़िंदगी में कहाँ कहाँ आराम लेकर आ रही है, ये सिर्फ मैं जानती हूँ या मेरा खुदा। कुछ रिश्ते निभाने के लिए खामोशी से ज़िंदगी गुजारना पड़ती है, गिले शिकवे अंदर कहीं दफन करके चेहरे पे मुस्कुराहट सजाना पड़ती है। वो पहली बार संजीदा नजर आ रही थी। जन्नत कुछ ना समझ सकी। वो दोनों कहती हैं कि वो बहुत सब्र कर रही हैं और आप बहुत जल्द अलग होकर मज़े की आज़ाद ज़िंदगी गुजार रही हैं। उनकी आंखों में एकदम नमी उभर के गायब हुई थी। जन्नत ने देखा था। अच्छा बेटा, आपकी पढ़ाई कहाँ तक पहुँची? कैसी तैयारी जारी है? मेरे पास तो सिर्फ इंग्लिश की किताब खुलती है। रानिया ने एकदम मौजू बदल दिया। जन्नत ने भी इस बात में सर हिला दिया। अच्छी, लेकिन वो समझ गई कि कहीं कोई महरूमी ऐसी है जो चाची की ज़िंदगी में बहुत मुद्दत से है, लेकिन वो उसे बहुत गहराई में अपने सीने में छुपाए हुए हैं। चंद रोज़ बाद दादी के घर गुजरात वाली फुप्पो आ गई थी। सब इकट्ठे थे। जन्नत भी इबाद चाचू के साथ चली गई। रुखसाना फुप्पो ने चाचू से बाजार जाने का कहा तो वो फौरन उठ गए। चलो, वो चादर लेकर आई और अपनी दोनों बेटियां घर छोड़ के चाचू के साथ चली गईं। मौसम बदल रहा है। अबाद ने वादा किया था कि दोनों बहनों को जोड़े लेकर देगा। रुखसाना इसीलिए बाजार गई है, मेरा और अपना जोड़ा लेने। उनके जाने के बाद रेहाना फुप्पो ने बताया। हुमैरा चाची और मंजली ताई ने उनकी हाँ में हाँ मिलाई। तो और क्या, बहनों का भी हक बनता है। साल बाद देगा एक एक जोड़ा तो कोई फर्क नहीं पड़ता। वो जो इसकी बीवी हर हफ्ते इतने महंगे महंगे कीमती जोड़े बनाती है, उसे लेके दे सकता है तो बहनों का भी हक है। मंजली ताई की बात पर हुमैरा चाची ने बाकायदा रानिया चाची का स्टाइल अपनाने की कोशिश की थी। कभी जो उसे एक दफ़ा का पहना जोड़ा दोबारा पहने देखा हो। मैं अपनी सैलरी से करती हूँ शॉपिंग। ये कहते हुए उन्होंने उसकी नकल उतारी, जिस पे सब हंसने लगी। जन्नत को ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। रुखसाना फुप्पो वापस आई तो इबाद चाचू का 10,000 खर्च करवा दिया। दोनों बहनों के एक जैसे बेशकीमती जोड़े थे, वाकई बहुत खूबसूरत भी थे। और फिर यूं ही वक्त गुजर जा रहा था जब एक रोज़ इबाद चाचू को दादाबा का फ़ोन आया। वो जी अभी आया कह के चले गए। चाची ने भी किसी काम से जाना था, इसलिए जन्नत को भी दादी के घर भिजवा दिया गया। कहाँ जा रही हो तुम? जाने से पहले चाचू ने चची से पूछा। मौसम बदल रहा है ना, तो कुछ कपड़े लेने हैं अपने लिए। बस मार्केट तक जा रही हूँ, वो अपने पर्स में पैसे रखते हुए बोली। मुझे देर हो जाएगी, इसलिए आप जन्नत को साथ ले जाएं। हाशिम मेरे साथ ही होगा, उन्होंने वजाहत दी। चची हाशिम के साथ बाइक पे जा रही थी। जन्नत को लगा कि चाचू को अपनी तरफ से शॉपिंग के लिए कुछ पैसे उन्हें देने चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो उसे इशारा करते गाड़ी में बैठ गए। दादा के घर कोई मसला था। ज़याद चाचू ने किसी का कर्ज चुकाना था। 60,000 की रकम थी और अब वो वापसी का मुतालबा कर रहा था। चाचू के पास पैसे थे नहीं। उन्होंने अपना मसला दादा अब्बा के सामने रखा और दादा अब्बा ने इबाद चाचू को फ़ोन कर दिया। ठीक है, परेशान ना हो, सुबह तक मैं दे दूंगा। उस वक्त आप अब्बू के साथ जाके उसे वापस कर आना। अभी फ़ोन करके कह दो कल शाम तक उसकी रकम वापस मिल जाएगी। इबाद चाचू की तसल्ली पर सबके चेहरों पर मुस्कुराहट बिखर गई। लेकिन मैं तुम्हें पहले ही बता दूं, तुम्हारा ये 60,000 मैं इतनी जल्दी वापस नहीं कर सकूंगा। जानते हो तुम कि मेरी तनख्वाह तो लगी बंधी है, बच्चों के अखराजात, पढ़ाई वगैरह। ज़याद चाचू की बात पर इबाद चाचू हंस पड़े। पहले कहा था आदिल की पैदाइश पर जो मैंने कर्ज दिया, कभी कहा वापस करने का। तुम मेरे भाई हो यार, तुम्हारी शादी पर खर्च कर सकता हूँ तो अब क्यों नहीं। उनकी बात पर ज़याद चाचू मशकूर नजर आने लगे। जन्नत ने देखा हुमैरा चाची को यह बात शदीद नागवार गुजरी थी। एहसान तो ऐसे जताता है जैसे हमारे सारे खर्चे इसी के दम से चल रहे हों।
ان کی بڑبڑاہٹ جنت نے آسانی سے سن لی۔ 20,000 دیے تھے عادل کی پیدائش پہ، کتنا خرچہ ہوا تھا جو میرے بھائیوں نے کیا، لیکن اسے تو صرف اپنا 20 یاد ہے، وہ بڑبڑاتی رہی۔ جنت نے دیکھا دادا با نے ابا چاچو کو اپنے تمام مسائل کا حل بنایا ہوا تھا، اور یہ تمام مسائل معاشی مسائل تھے۔ ابا چاچو کی روٹین تھی، وہ روزانہ رات کو گھنٹہ 1.5 گھنٹہ دادا با کے پاس بیٹھتے تھے۔ اس دوران تمام گھریلو معاملات ڈسکس ہوتے۔ دادا با کی جیب میں ابا چاچو ہر ماہ باقاعدگی سے 5-5 ہزار کے 4 نوٹ ڈالتے تھے۔ جنت نے کبھی بھی چاچو کو، رانیہ چاچی کو کوئی گفٹ، کوئی پیسے دیتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، اور وہ اس بات پہ بہت حیران تھی۔ یہ لو گوشت لے کر آؤ، بچوں کو بھی کھلاؤ اور خود بھی کھاؤ۔ اگلے روز دادا با نے 1000 کے 2 نوٹ چاچو کو تھمائے تھے۔ ان کا قرض ادا ہو گیا تھا، اور یہ 2000 بھی دادا با نے انہی پیسوں میں سے دیے تھے جو ابا چاچو انہیں ان کے خرچ کے لیے دے کے گئے تھے۔ جی، زیاد چاچو نے پیسے جیب میں ڈال لیے۔ جنت دیکھ رہی تھی کہ یہ نہ جانے کتنے سالوں سے یوں ہی چل رہا تھا۔ گاؤں سے ابا کا بھی فون آیا تھا، واشنگ مشین خراب ہو گئی تھی، کمرے کا پنکھا بھی۔ وہ دادا با کو کہہ رہے تھے کہ مناسب سی قیمت میں سیکنڈ ہینڈ مشین اور پنکھا خرید کر گاؤں بھجوا دیں۔ ابا نے پیسے تو بھیجے نہیں تھے، ایسا بھی وہ بچپن سے دیکھتی آ رہی تھی۔ وہ تو سمجھتی تھی کہ دادا با کتنے اچھے ہیں، ابا کی ایک فرمائش پہ انکار نہیں کرتے۔ رات جب ابا چاچو آئے تو دادا با نے ذکر کر دیا۔ جنت کو بہت شرمندگی محسوس ہوئی، یہ سوچ کر کہ اس دوڑ میں اس کے ابا بھی شامل تھے۔ یہ سوچے بغیر کہ ان کی سب فرمائشیں پوری کرنے کے چکر میں ابا چاچو کسی کی بہت حق تلفی کر رہے ہیں۔ اتنے معتبر اور سمجھدار ابا جو خود کو بہت انصاف پسند سمجھتے تھے، پتہ نہیں انہیں یہ ناانصافی نظر کیوں نہیں آتی تھی۔ اور پھر ہفتے کی چھٹیاں ختم ہوتے ہی جنت چاچی کے گھر آ گئی۔ چاچی اس روز میڈ سے کپڑے دھلوا رہی تھیں جب چاچو اپنے کمرے سے باہر آئے۔ وہ جو پرانی مشین تھی گاؤں بھجوانی ہے، اسے ذرا صاف کروا کے باہر نکلوا دینا۔ وہ تھوڑی دیر کو رکے۔ جنت جو بظاہر کتابیں کھولے بیٹھی تھی، اس کی پوری توجہ انہی کی سمت تھی۔ لیکن وہ تو میرے استعمال کی ہے، بھاری کپڑے وغیرہ میں اسی میں دھوتی ہوں، اور ویسے بھی وہ میں نے خود خریدی تھی۔ رانیہ چاچی کی آواز آئی۔ تمہارے پاس نئی مشین ہے نا یار، تم نے کیا کرنی ہے پرانی، صاف کروا کے بھجوا دینا۔ چاچو حکم صادر کر کے چلے گئے۔ جنت کو بہت شرمندگی ہوئی۔ محنت کی کمائی سے جب کوئی چیز خریدی جاتی ہے تو اس کی قدر و قیمت بھی خریدنے والا ہی سمجھ سکتا ہے جس نے پیسے لگائے ہوں۔ وہ سمجھ سکتی تھی کہ ان سے پوچھے بغیر چاچو جو مشین دینے کا فیصلہ کر چکے ہیں، اس سے رانیہ چاچی کو کتنا دکھ ہوا تھا۔ جی ابا، مشین کا بندوبست تو ہو گیا، پنکھا میں بازار سے نیا خرید کے بھجوا دیتا ہوں، آپ بھائی جان سے کہیں پریشان نہ ہو۔ باہر نکلتے نکلتے یہ آخری جملے جو چاچی کے کانوں میں پڑے، ان کی اذیت جیسے ایک جملے کی صورت میں لکھی تھی۔ پریشان ہونے کے لیے رانیہ ہے نا، لیکن اس سے نظریں ملتے ہی مسکرا دی۔ توبہ باجی، یہ آپ کا سسرال، پہلے بھی تو یہی کیا تھا نا انہوں نے، جب آپ کی نند نے آپ کا چولہا منگوا لیا۔ وہ چولہا بھی ہمارے استعمال کا تھا، اور خریدا بھی آپ نے اپنے پیسوں سے تھا۔ بھئی میں نے ہی تو لا کر دیا تھا، کیسے ہم نے باہر رکھا ہوا تھا، آرام سے اس پہ بڑے دیگچے رکھ لیتے تھے۔ ان کی میڈ نے جیسے یاد دلایا ہو۔ کوئی بات نہیں، وہی مسکراہٹ مروت جو ان کا پیچھا نہیں چھوڑتی تھی۔ اور باجی، مجھے تو وہ فریج نہیں بھولتا جو آپ نے ہاشم کی پیدائش پہ لیا تھا۔ آپ نے بتایا تھا کہ یہ فریج ہاشم کو ملنے والے مبارک کے پیسوں سے لیا۔ وہ فریج بھی تو آپ کا نیا فریج آتے ہی وہاں چلا گیا۔ وہ کسے دیا تھا باجی؟ میڈ کو تو جیسے سب یاد تھا۔ وہ فریج بھی ہمارے گھر گیا تھا چاچی، اور تب میں سمجھی تھی کہ دادا با نے کسی سے سیکنڈ ہینڈ خرید کے بھجوایا ہے۔ جنت کے لہجے میں وہی شرمندگی تھی جو وہ محسوس کرتی تھی۔ رانیہ نے چونک کر اس کی سمت دیکھا۔ ارے کوئی بات نہیں بیٹا، چیزوں کی اہمیت نہیں دیکھتے، رشتوں کی اہمیت دیکھتے ہیں، وہ سمجھانے کے انداز میں بولی تھی۔ اور ان رشتوں کو خوش کرنے کے لیے ہی آپ اپنی محنت سے خریدی ہوئی چیزیں اور اپنے حق کو دوسروں کے لیے قربان کرتی آئیں، خاموشی سے اتنی محنت میں جٹی رہیں کہ کسی کو احساس بھی نہیں۔ اسی فریج اور مشین کو آپ بازار میں اچھے خاصے پیسوں میں بیچ سکتی تھی۔ چیزیں بھی پیسوں سے آتی ہیں، اور وہ پیسے کمانے کے لیے آپ نے کتنی محنت کی، اپنا وقت، اپنی نیند قربان کی۔
بات چند ہزار کے نوٹوں کی نہیں ہے چاچی، بات تو قدر کی ہے۔ وہ دیہاتی کم پڑھی لکھی جو کچھ محسوس کر رہی تھی آج تک کسی نے محسوس نہیں کیا تھا۔ رانیہ آنسو ضبط کرنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ ارے ایسا کچھ نہیں ہے بیٹا، منفی سوچو گی تو سب سے چڑ ہونے لگے گی، نفرت ہونے لگے گی۔ وہ منہ پھیر گئی تو جنت بھی اپنی جگہ خاموش بیٹھی رہی، جیسے اس نے کوئی بہت بڑی چوری کی ہو اور پکڑی گئی۔ ابا جی کے اکاؤنٹ میں فی الحال 1 لاکھ روپیہ جمع کروا دیا ہے ان کے اخراجات کے لیے۔ کوشش کروں گا ماہوار خرچ بھی دیتا رہوں، میری تو ذمہ داری ہے، فرض ہے میرا۔ عباد فون پر کسی سے بات کر رہے تھے۔ چچی اسکول کے لیے تیار ہو رہی تھی۔ ارے پریشان کیوں ہوتی ہو، میرے ہوتے ہوئے ابا جی کو کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی، وہ اپنی بہن کو ہی تسلی دے رہے تھے۔ ارے نہیں، میں نے تو ضیاء سے حمیرہ کے آپریشن پر دیا گیا قرض بھی واپس نہیں مانگا، اور مانگوں گا بھی نہیں۔ بچے کی پیدائش پہ اچھا خاصا خرچ ہو جاتا ہے، اور پھر بھائی بھائی کے کام نہیں آئے گا تو کون آئے گا؟ عباد کی اس بات پر چاچی ساکت رہ گئیں۔ ان کے دونوں بچے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں ہوئے، سارا خرچ خود انہوں نے کیا۔ ڈاکٹر کی دی گئی تاریخ سے پہلے ہی وہ رقم کا انتظام کر رکھتی تھی تاکہ عباد کو پریشانی نہ اٹھانی پڑے۔ اچھا کب آ رہی ہو تم؟ چلو ٹھیک ہے، جب آؤ گی پھر دعوت کا کوئی اہتمام کریں گے۔ وہ بات کرتے ہوئے باہر نکل گئے۔ رانیہ بھی گھڑی کی سمت دیکھ کر جلدی جلدی ہاتھ چلانے لگی۔ نہ جانے یہ جنت کی باتوں کا اثر تھا یا پھر کچھ اور، اب دل وہ باتیں بھی محسوس کرنے لگا تھا جنہیں پہلے وہ نظر انداز کر دیتی تھی۔ ان دنوں دونوں پھپھیاں آئی ہوئی تھیں، دادی کے گھر دعوت کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ منجلی تائی اور حمیرہ چاچی کچن میں مصروف تھی۔ دعوت تائی کی طرف سے تھی، شاندار دعوت کا اہتمام تھا۔ رانیہ چاچی، ہاشم، عاصم نہیں آئے تھے۔ عباد چاچو آئے تو سب بچے ان کے پیچھے ہو گئے۔ ماموں آئس کریم، چاچو آئس کریم۔ عباد چاچو نے سب کے لیے آئس کریم منگوا لی۔ جنت اتنے دنوں میں یہ تو سمجھ گئی تھی کہ اگر یہی آئس کریم عباد چاچو کے گھر آتی تو اس کے پیسے رانیہ چاچی ہی دیتی۔ رانیہ چاچی کا یہ سب کرنا عباد چاچو کو دادا با کے گھر سب خرچ کرنا آسان کر دیتا تھا۔ رانیہ نہیں آئی؟ رخسانہ پھپھو نے پوچھا۔ نہیں، وہ کالج سے دیر سے آئی، پھر ٹیوشن والی لڑکیاں آ گئیں۔ عاصم کا بھی ٹیسٹ ہے صبح، اسے بھی تیاری کروانا ہے، اس لیے عباد چاچو نے وضاحت پیش کی۔ بھائی مزے ہیں رانیہ بی بی کے، دل کیا تو سسرال والوں سے مل لیا، دل کیا تو آرام سے نہ کر دی، الگ گھر لے دیا عباد نے، اور کیا چاہیے؟ ایک ہم ہیں، چاہے نہ چاہیں سسرال کی خدمتیں لازمی کرنی پڑتی ہیں۔ برتن دھوتے ہوئے منجلی تائی کی بڑبڑاہٹ عروج پہ تھی۔ جنت جو ان کی مدد کروا رہی تھی سوچ میں پڑ گئی۔ وہ مکان شاید عباد چاچو کی کمائی سے بنا ہو، لیکن اسے گھر رانیہ چاچی کی کمائی اور قربانی نہیں بنایا تھا۔ ہر چیز رانیہ چاچی کی کمائی سے ہی آئی تھی، اور وہ جو پیسے ان سب اخراجات کے عباد چاچو کے بچتے تھے، وہ پیسے وہ آسانی سے یہاں اس گھر میں کسی نہ کسی کی فرمائش پہ لگا دیتے تھے۔ تم آج یہاں رہو گی یا جاؤ گی رانیہ کی طرف؟ حمیرہ چاچی نے جنت سے پوچھا۔ رہوں گی، صبح چھٹی ہے، ہو سکتا ہے چاچی کا اپنا کوئی پروگرام ہو اور میری وجہ سے وہ خراب ہو جائے۔ ٹھیک ہے، رہ جاؤ۔ ویسے رانیہ نے تمہاری پڑھائی کا کیا کیا؟ جی ایڈمیشن بھجوا دیا ہے، بس میں ایگزام کے فوراً بعد چلی جاؤں گی۔ چاچی کا پہلے ہی بہت کام ہوتا ہے، ہر وقت کام کرتی رہتی ہیں، اتنی محنت، اس پر میری پڑھائی کا بھی بوجھ، وہ سب کے لیے قہوہ بناتے ہوئے بولی۔ منجلی تائی نے حمیرہ کی سمت دیکھا، دونوں کو بہت ناگوار گزری تھی جنت کی یہ بات۔ لو جی، اور سنو، کام اور رانیہ، صبح تو وہ کالج چلی جاتی ہے، شام کو وہ ٹیوشن والی لڑکیاں آ جاتی ہیں، اس نے تو کام والی بھی رکھی ہوئی ہے۔ بھئی حد کرتی ہو جنت، حمیرہ کا غصہ اس کے لہجے سے عیاں تھا۔ جاب کرنا آسان نہیں ہوتا چاچی، آپ کو اس لیے احساس نہیں کیونکہ آپ نے کبھی پیسے کمائے جو نہیں، جو ضرورت ہوئی چاچو سے لے لیے، اکثر تو دادا بھابھی دے دیتے ہیں۔ اس گھر کے تمام اخراجات بھی عباد چاچو کے ذمہ ہیں، اس لیے آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے۔ جنت کے الفاظ ان دونوں کو مزید بھڑکا گئے۔ توبہ توبہ، اتنی بیچاری ہے نا تمہاری رانیہ چاچی، اور کون سے اخراجات اٹھائے ہوئے ہیں بات نے؟ کبھی سال بعد کوئی خرچ کر دیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے گھر اسی کے دیے سے چل رہے ہیں۔ منجلی تائی کا غصہ دیتنی تھا۔
میں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ کے گھر ان کے دیے سے چل رہے ہیں، لیکن کبھی یہ سوچا آپ نے ان کا یہ کبھی کبھار کا کیا گیا خرچ بھی کتنے ہزاروں میں ہوتا ہے؟ وہ ادھار دے کر واپسی کا تقاضا بھی نہیں کرتے۔ دادا با کے نام پر آپ سب کی فرمائشیں پوری ہوتی ہیں۔ اور کبھی یہ سوچا کہ وہ اخراجات جو عباد چاچو اپنی بیوی بچوں کا حق مار کے یہاں کرتے ہیں، اگر آپ دونوں کے شوہر ان کے گھر کریں تو کریں گے؟ کبھی سوچا رانیہ چاچی اتنی محنت کیوں کرتی ہے؟ سوچ کے دیکھیں، کالج کے جاب کے علاوہ وہ بزنس کیوں کرتی ہیں؟ گھر میں اتنی ٹیوشنیں کیوں پڑھاتی ہیں؟ کیونکہ آپ لوگ بس گھر کے کام کاج کر کے فارغ ہو جاتی ہیں ٹی وی ڈرامے دیکھنے کے لیے یا موبائلز پہ باتیں کرنے کے لیے۔ وہ بول رہی تھی اور پتہ نہیں کیوں بول رہی تھی، جبکہ دونوں عورتیں غصے سے بھری اسے دیکھ رہی تھی۔ تائی اور چچی جان برا مت منائیے گا، لیکن عباد چاچو نے عادل کی پیدائش پر آپ لوگوں کو جو رقم دی وہ بھی واپس نہیں مانگی، لیکن رانیہ چاچی کے دونوں بچوں کی پیدائش پر جو خرچ ہوا وہ انہوں نے خود کیا۔ تو اب سمجھ میں آیا کہ رانیہ تمہیں پڑھاتی کم ہے اور ہماری برائیاں زیادہ کرتی ہے۔ اسے ہم لوگوں سے اتنی نفرت ہے کہ ایک ایک چیز کا حساب رکھا ہوا ہے۔ منجلی تائی تیزی سے باہر نکلی اور کچھ ہی دیر بعد ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ باہر سے جنت کے نام کی آواز لگی تھی، سب تھے، عباد چاچو بھی۔ پھر وہی ساری باتیں دہرائی گئیں جو جنت نے کی تھی۔ یہ سب باتیں تمہارے ساتھ رانیہ نے کی ہیں؟ عباد چاچو کا غصہ عروج پہ تھا۔ نہیں تو چاچو، میں نے آپ کے گھر رہ کے سب دیکھا ہے، انہیں بھی دیکھا ہے۔ وہ کہتی نہیں ہے، لیکن ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے۔ آرٹیفیشل زیور پہن کے، لپسٹک لگا کے خوش ہونے کی کوشش کرتی رہتی ہیں۔ وہ زندگی کے ہر قدم پہ آپ کا ساتھ دیتی آئی ہیں اور دے رہی ہیں۔ کبھی انہیں شاپنگ کے لیے پیسے دیا آپ نے؟ کبھی ہوئی اپنی طرف سے کوئی تحفہ لے کر دیا؟ کبھی ان کی دوائی کے پیسے دیے؟ کبھی پوچھا کہ وہ موبائل میں بیلنس کیسے اور کب ڈلواتی ہیں؟ چاچو، انہوں نے ایک بار اپنا خرچ خود کیا تو آپ نے تو ان کی ذمہ داری سے ہی ہاتھ کھینچ لیا۔ ان کا آپ پہ حق ہے، لیکن آپ کہاں کہاں لوٹاتے پھر رہے ہیں۔ مجھے تو اپنے ابا پہ بھی شرم آتی ہے، غصہ آتا ہے، اور اب سوچتی ہوں کہ وہ 500 یا 1000 جو چاچی مجھے مٹھی میں تھما کر آتی تھی، وہ بھی آپ انہیں اس لیے تھماتے ہوں گے کہ آپ کے اپنوں تک پہنچے، یا پھر شاید وہ بھی چاچی اپنی طرف سے دے کے آتی ہوں۔ نہ جانے جنت میں اتنی جرت کہاں سے آ گئی تھی، پر تھی تو تھی۔ عباد کو شرمندگی تھی اپنوں کے سامنے، وہ تو دے کر واپسی کا تقاضا بھی نہیں کرتے تھے، اور یہاں ان کی بیوی نے ایک ایک پائی کا حساب رکھا ہوا تھا، اور سب جنت کے گوشت گزار کرتی رہی تھی تاکہ ہم دردی سمیٹ سکیں۔ وہ خاموشی سے اٹھ کے چلے گئے، لیکن چہرے کا غصہ بتا رہا تھا کہ انہیں رانیہ چاچی پہ بہت غصہ تھا۔ سب کے چہروں پر مسکراہٹ اور کمینی سی خوشی تھی۔ اگلی رات عباد چاچو سب کے لیے دہی بڑے لائے تھے۔ دادا با کو بھی 2000 دیے۔ نہ پتر جی، رانیہ سے پوچھنا تو تھا نا کہ اتنی کم صرفی کیوں دکھائی۔ دادا با نے بات چھیڑی۔ منجلی تائی اور حمیرہ چاچی کے کان بھی کھڑے ہو گئے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں ابا جی؟ میں خاموش رہا۔ اسے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ اپنے گھر والوں کو میں جو دیتا ہوں اپنی جیب سے دیتا ہوں، ان کا حق ہے مجھ پہ۔ رانیہ کی اجازت کا پابند نہیں، اور یہ کہ الگ ہونے کا اسے شوق تھا، الگ گھر بنوا دیا، اور کس حق کے لیے روتی ہے؟ عباد چاچو بول رہے تھے، ان دونوں کے چہرے کی مسکراہٹ گہری ہو رہی تھی۔ گھر بنوا دیا؟ جنت دل ہی دل میں استضاء ہنسی۔ اسے محلے کی ایک خاتون سے پتہ چلا تھا کہ جب یہ مکان بن رہا تھا تب رانیہ نے ٹیوشن کی رقم سے کمیٹیاں ڈال رکھی تھیں، اور یہ کہ ان بیچاری کو تو الگ ہونے کا کوئی شوق بھی نہیں تھا۔ گھر والوں کی ان کی نوکری اور ٹیوشن سے اعتراض تھا۔ ہر وقت کہتے رہتے تھے، اپنے یہ شوق کہیں دور جا کے پورے کرو۔ پھر زیاد چاچو کی شادی پر جگہ کی کمی کے باعث رانی چاچی اپنا کمرہ انہیں دیکھ کر الگ ہو گئیں۔ اف، جنت کا سر گھوم گیا۔ عباد چاچو کو ذرہ برابر احساس نہ ہوا تھا، الٹا اس کی وجہ سے چاچی کی اتنی بے عزتی ہوئی تھی۔ وہ ان کے حق میں اس لیے بولی تھی کہ شاید کسی کو احساس ہو جائے، لیکن آسان نہیں تھا رانیہ چاچی جیسی زندگی گزارنا، سہل نہیں تھا ان جیسا ظرف رکھنا، اور ان سے نظریں ملانے کی تو اب جنت میں ہمت بھی نہ تھی۔ سو وہ امتحان دیے بغیر، ان سے ملے بغیر واپس گاؤں چلی گئی۔ پھر چچی بھی کبھی گاؤں نہیں آئی۔ وہ سمجھ سکتی تھی کہ سہل نہیں تھا
رانیہ چاچی جیسا دل رکھنا۔ چند سال بعد دادا با عباد چاچو مٹھائی لے کر آئے تھے۔ ہاشم کی منگنی ہو گئی تھی رخسانہ پھپھو کی بیٹی کے ساتھ، اور جنت سمجھ گئی کہ رانیہ چاچی نے اس رات کے بعد اپنی زبان کو یقیناً تالا لگا لیا ہوگا، اور محنت اور خاموش قربانیوں کا سلسلہ ابھی تک چل رہا ہوگا۔ سچ ہے، سہل نہیں تھا رانیہ چاچی جیسا ہونا، اور یہ تو جنت اپنی زندگی کے اس تجربے سے سمجھ گئی تھی کہ ہمارے گرد ہر گھر کی یہی کہانی ہے۔ ہر گھر میں ایک عباد چاچو جیسا انسان اور ایک رانیہ چاچی جیسا کردار ضرور پایا جاتا ہے، اور ان کو لوٹ کے کھانے والا لالچیوں کا ایک بہت بڑا نکھٹو قسم کا کنبہ بھی، اور عباد چاچو جیسا کردار گھر والوں کی خوشیاں اور ان کی خواہشات پوری کرنے پہ بے دریغ لٹاتا ہے، جبکہ رانیہ چاچی جیسی خاموش خدمت کو ہی اپنا نصب العین بنائے مسکراہٹ لبوں پہ سجائے زندگی گزارتی رہتی ہیں۔ ان کی زندگی میں ان کے ساتھ کیا بیتی یہ کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا۔ ہاں، ان کی پیٹھ پیچھے ہمیشہ ان کی غیبتیں ہی کی جاتی ہیں، لیکن آسان نہیں ہوتا رانیہ چاچی جیسی محنت کی زندگی گزارنا۔